بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لائیں بیسٹ کلیکشن آف امبرائڈری شرٹس، جو کہ بہت ہی خوبصورت، یونیک اور کلاسی اور آج کل کیفی ٹرینڈ میں بھی، اور ایسی ہی بہت سی بہترین خوبصورت اور یونیک ویڈیوز ہمارے چینل پہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. تو آپ اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کو پریس کریں، تاکہ آپ لوگوں تک ہماری مزید خوبصورت اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز پہنچتی رہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہمارا چینل ہمیشہ ہی امیزنگ ڈیزائنز لے کر آتا ہے. تو جیسے دیکھ رہے ہیں آج کی کلیکشن، جو کہ بہت ہی زبردست ہے. ہمارا چینل ہمیشہ ہی اپنے فرینڈس کی پسند کا خیال رکھتا ہے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اپنے فرینڈس کی پسند کے مطابق ویڈیوز لے کر آئیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں، تاکہ ہم لوگ ہمیشہ اور خوبصورت اور یونیک اور کلاسی ویڈیوز لے کر آئیں. آج کی ویڈیو دیکھیں کتنے خوبصورت اور یونیک کلرز ہیں، اس کا ڈیزائن دیکھیں کتنا خوبصورت ہے، اس کا اسٹف دیکھیں کتنا پیار، اور اس کے کلرز دیکھیں کتنے خوبصورت ہے، جو کہ ہمارے فرینڈس کو پسند آئیں گے. ایسے آپ کسی سے بھی سیم سٹچ کروا اور ایسے بنوا سکتے ہیں، جو کہ یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. تو اس کے لیے ضرور آپ ہمارے چینل کو کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، تاکہ ہم لوگ اپنے فرینڈس کے لیے اور خوبصورت، یونیک اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز لے کر آتے رہیں. میں آپ کو پھر سے بتاتی چلوں، آج کی ویڈیو میں ہم اپنے فرینڈس کے لیے لائے ہیں امبرائڈری شرٹس، جو کہ بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز، کلرز اور سٹیچنگ میں ہے، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئے گی. دیکھیں کتنا خوبصورت اور یونیک کلرز ہیں، اور بلیک کلر تو سب پہ بہت سوٹ کرتا ہے. اس میں دیکھ فلاورز کتنے خوبصورت بنے ہوئے ہیں، جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئیں گے. ہماری ویڈیوز دیکھیں، ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہے، تاکہ ہم لوگ اپنے فرینڈس کے لیے اور خوبصورت مزید ویڈیوز اور فیشن سے ریلیٹڈ لے کر آتے رہیں، جو کہ ہمارے فرینڈس کو یقیناً بہت پسند آئے گی. میں آپ کو پھر سے بتاتی چلوں، اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو پریس کریں، تاکہ آپ لوگوں تک ہماری مزید ویڈیوز پہنچتی رہیں. جنہیں فالو کر کے ہمارے فرینڈز یقیناً بہت اچھے لگیں گے، اور ہمارے چینل کو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، تاکہ ہم لوگ مزید خوبصورت اور فیشن سے ریلیٹڈ اپنے فرینڈز کے لیے ویڈیوز لے کر آتے رہیں. دیکھیں کتنے پیارے پیارے خوبصورت ڈیزائنز ہیں، اس میں کلر دیکھیں کتنا خوبصورت کلر ہے. اور یقیناً اگر آپ لوگ ایسا سیم کلر بنائیں گے، بنوائیں گے، بنا سکتے ہیں، یا کچھ بھی ایسے سیم کر سکتے ہیں، تو دیکھیں کتنے خوبصورت لگیں گے. آپ کی سب لوگ تعریف کیے بنا نہیں رہ پائیں گے. تو اس کے لیے ضروری آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں، تاکہ ہم لوگ اپنے فرینڈس کے لیے اور خوبصورت اور اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آتے رہیں، جو کہ ہمارے فرینڈس کو یقیناً پسند آئیں گی. آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. اللہ حافظ. اوکے فرینڈس، ہمیشہ خوش رہیں. تھینکس فار واچنگ، اینڈ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی پسند کے ہیں مطابق ویڈیوز دیکھیں. اوکے، اللہ حافظ. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی.